السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم سامعین کرام، ناظرین کرام، بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں اور خواتین اسلام و پیارے بچوں، میں نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 282 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے معاملات کی صفائی. ناظرین کرام، معاملات یعنی لین دین، ایک دوسرے کے ساتھ ویوہار، تعلقات صحیح ہونے چاہیے. معاملات میں صفائی ہونی چاہیے، بات چیت میں صفائی ہونی چاہیے. کوئی بھی لین دین کریں تو ہم اور آپ اس کو لکھ لیں. ہم اور آپ کسی سے بات کریں تو صاف بات کریں. ہم اور آپ کسی سے وعدہ کریں تو سچا وعدہ کریں. ہم اور آپ کسی کو دھوکہ نہ دیں، خیانت نہ کریں، غلط طریقے سے دوسروں کا مال نہ لیں. کسی کے دین کو اگر دیکھنا ہو تو نماز میں لوگ دین دیکھتے ہیں، روزے میں دین دیکھتے ہیں، عبادت میں دین دیکھتے ہیں. جی نہیں، معاملات میں دین دیکھیے. لین دین میں کیسا ہے، کسی کو آزمانا ہو کتنا دین والا ہے، کتنا اللہ والا ہے، تو اس سے لین دین کر لیجئے. یاد رکھیے، معاملات اگر صحیح ہیں تو تعلقات بنے رہیں گے. معاملات اگر صحیح ہے تو عبادتیں بھی اللہ کے یہاں قبول ہوتی ہے. اور اگر معاملات صحیح نہیں ہیں تو تعلقات بھی بگڑ گئے اور اللہ کے یہاں عبادتیں بھی قبول نہیں ہوتی ہے. تو ہمیں اور آپ کو عبادتوں کے ساتھ ساتھ، جیسے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ وغیرہ، اپنے معاملات کو بھی صحیح کرنا ہے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو ہر سال حج کر رہے ہیں الحمدللہ، ہر سال عمرہ کر رہے ہیں الحمدللہ، رمضان میں عمرے پر جا رہے ہیں الحمدللہ، لیکن ان کے معاملات صحیح نہیں ہیں. اپنے نوکر کے ساتھ معاملات صحیح نہیں ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ معاملات صحیح نہیں ہیں، اپنے پارٹنر کے ساتھ معاملات صحیح نہیں ہیں، اپنے پڑوسی کے ساتھ معاملات صحیح نہیں ہیں، گھر میں معاملات صحیح نہیں ہیں، باہر معاملات صحیح نہیں ہیں. تو میرے بھائیوں، آج میں نماز کے بارے میں تقریر نہیں کرنے والا ہوں. ناظرین کرام، روزے کے بارے میں نہیں بتاؤں گا، حج کے بارے میں نہیں، زکوٰۃ کے بارے میں نہیں. آج مجھے بات کرنی ہے آپ لوگوں کے سامنے معاملات کے بارے میں، لین دین کے بارے میں. ہمیں اور آپ کو اپنے معاملات میں صحیح ہونا چاہیے. ہم اور آپ اگر معاملات میں صحیح ہیں تو فائدہ ہی فائدہ ہے، اور اگر معاملات میں غلط ہیں تو ہماری عبادتیں بیکار. اگر معاملات صحیح نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ہماری عبادتیں بھی قبول نہیں. آئیے ذرا اس حدیث پر غور کریں. صحیح مسلم، کتاب البر والصلہ، کتاب نمبر 45، باب نمبر 15، باب تحریم الظلم، حدیث نمبر 2581. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اتدرون ما المفلس، کیا تم لوگ جانتے ہو مفلس کون ہے، غریب کون ہے، فقیر کون ہے، محتاج کون ہے؟ تو صحابہ کرام نے کہا: المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع. ہم میں سے مفلس وہ ہے، غریب وہ ہے، فقیر وہ ہے، محتاج وہ ہے، جس کے پاس سامان نہیں، دینار نہیں، درہم نہیں، روپیہ نہیں، پیسہ نہیں، وہی آدمی غریب ہے اور محتاج ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان المفلس من امتی میاتی یوم القیامہ بصلاۃ و صیام و زکات و یاتی قد شتم ھذا و قذف ھذا و اکل مال ھذا و سفك دم ھذا و ضرب ھذا فیوط ھذا من حسناته و ھذا من حسناتی فان فنیت حسناته قبل ان یقضى ما علیہ اخذ من خطاياهم فطرحت علیہ ثم طرح فی النار. اس حدیث کا ذرا خلاصہ لیں گے، کچھ باتیں ہیں. میری امت کا مفلس وہ ہے، غریب وہ ہے، فقیر وہ ہے، جس کے پاس دینار نہیں، درہم نہیں. اور دیکھ لیجئے، آج وہی چل رہا ہے، جو نہ کرے بابو بھیا وہ کرے روپیہ.
सबसे बड़ा है पैसा पीर, पैसा बोलता है, न बाबू न भैया सबसे बड़ा रुपया। अगर रुपया है तो लोग आपको सलामी मारते हैं, और अगर रुपया नहीं है तो लोग कलाम भी नहीं करते, बात भी नहीं करते। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कल क़यामत के दिन मुफलिस कौन होगा, गरीब कौन होगा, फ़कीर कौन होगा, मोहताज कौन होगा? मेरी उम्मत का वो है जो नमाज लेकर आया है, रोज़ा लेकर आया है, ज़कात लेकर आया है। अब यहाँ तो हज है ही नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, नमाज लेकर आया, रोज़ा लेकर आया, ज़कात लेकर आया। नमाज जिस्मानी इबादत है, रोज़ा एक रूहानी इबादत है, और ज़कात एक माली इबादत है। हज का तो तस्करा है ही नहीं, लोग हज पे जाते हैं और हज करके आते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हम सब के हज को कबूल फरमा ले, ज़ोर से बोलिए आमीन। अल्लाह ने जिनको बुलाया बार बार बुला ले, और जिनको एक बार भी नहीं बुलाया कम से कम अल्लाह ताला उनको एक बार तो बुला ले, बोलिए आमीन। लोग अपने नाम के आगे लिखते हैं हाजी साहब, और अगर ख़वातीन गई तो लिखते हजिन साहिबा, नाम ही उड़ा दिया। अरे भाई, पिलर्स ऑफ इस्लाम पाँच हैं, इस्लाम पाँच बुनियाद पर टिका हुआ है, अगर एक भी गिर जाए तो सब गिर जाए। तो तौहीद भी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, नमाज भी पढ़ते अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये तो नहीं कहते नमाजी साहब आ रहे हैं। रोज़ा भी रखते तो ये तो नहीं कहते रोज़ेदार साहब आ रहे हैं। ज़कात भी अदा करते तो ये नहीं कहते जी ज़कती साहब आ रहे हैं, हाजी साहब ही क्यों? तो आदमी नमाज लेकर आया है, रोज़ा लेकर आया है, ज़कात लेकर आया है, लेकिन साथ में क्या किया, कद शतम हाजा व कज़फ हाजा व अकलम हाजा व सफ़क दम हाजा व ज़रब हाजा। इबादत तो लेकर आया लेकिन मामलात उसके सही नहीं है, किसी को गाली दे दी है। आज देखिए बात बात पर गाली, एक दिया दस गाली दिया, शेर का सवा शेर। आजकल तो सलाम के बदले लोग गाली ही दे रहे हैं, गाली दे दी। ये मामलात हैं, यानी लोगों के साथ ताल्लुकात हमारे सही नहीं। वह कज़फ़ हाजा, और किसी पर इल्ज़ाम लगा दिया, तोहमत लगा दिया, फ़लानी ऐसी है, फ़लानी का फ़लाने के साथ चक्कर है, फ़लाना भाई ऐसा है, वो चक्कर में है, इधर उधर जा रहा है। मेरे भाई, वो प्रूफ चाहिए, दलील चाहिए, बगैर दलील को जो बात करता है वो सही नहीं। नंबर तीन, और किसी का माल खा लिया, देखिए मामला सही नहीं है, नमाज भी लेकर आया, रोज़ा लेकर आया, ज़कात लेकर आया, लेकिन किसी का माल खा लिया। फिर आगे कहा किसी को कत्ल कर दिया। फिर पांचवीं चीज़ ये बताया, किसी को मारा। अब देख लीजिए आप, थोड़ा सा धक्का लगा पीटना शुरू, और एक मारा तो दस मार दिया। बोलते सबसे बड़ी बहादुरी है, जबकि माफ़ कर देना ये असल बहादुरी है, गुस्से पर काबू पा लेना ये असली पहलवान है, और अपने समाज में चल रहा है। मेरे भाइयों, कुछ लोगों के पेशानी पर आप देख लीजिए सजदे के निशान आते हैं, ठेले पड़े हुए हैं। कुछ लोगों ने यह भी कहा कि अगर ठेला नहीं आता तो रगड़ रगड़ कर ठेला ले आते हैं, लेकिन भाई के साथ ताल्लुक सही नहीं है। खुद का मकान बहुत अच्छा है माशाल्लाह, हर साल उम्रे पर उम्रे हो रहे हैं, हज पर हज हो रहे हैं, लेकिन भाई बेचारा भूखा है, प्यासा है, बहन के पास पैसे नहीं है, रिश्तेदारों के पास पैसे नहीं है, भूखे हैं, प्यासे हैं। मेरे भाइयों, मामलात को सही कर लीजिए। इबादतों का ताल्लुक अल्लाह से है और बंदे से है, अल्लाह चाहे तो बंदे को माफ़ कर दे, लेकिन मामलात का ताल्लुक यह है, जब तक बंदा बंदे को माफ़ नहीं करता, अल्लाह भी माफ़ नहीं करता। इसलिए मेरे भाइयों, अपने मामलात को साफ रखिए हर एक के साथ। अब देखिए, आदमी नमाज लेकर आया, रोज़ा लेकर आया, ज़कात लेकर आया, उसके बाद क्या हुआ, लोग खड़े हो जाएंगे, जी हमको गाली दी, हम पर इल्ज़ाम लगाया, हमारा माल खा लिया, कत्ल कर दिया, मारा, तीनों नेकियां जो लेकर आया या तमाम नेकियां जो लेकर आया वो नेकियां ले ली जाएगी और इन लोगों को दे दी जाएगी। सब कहेंगे हाँ, नमाजी साहब, रोज़ेदार साहब, ज़कती साहब, फलाने भाई, हम पर इल्ज़ाम लगा दिया, हमारा माल खा लिए, नेकियां ले ली जाएगी। देखिए आदमी नेकी करके भी आदमी दरिया में डाल रहा है, नेकी भी किया लेकिन मामला सही नहीं रखा, लोगों के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, व्यवहार अच्छा नहीं है, तो नेकियां बर्बाद हो रही है, पूरी नेकियां ले ली जाएगी। उसके बाद भी कुछ लोग बचे रहेंगे तो बुराइयां जो हैं उन लोगों पर थोप दी जाएगी, बुराइयां ले ली जाएगी और उस नेक आदमी पर थोप दी जाएगी, और उसके बाद चेहरे के बल घसीट कर, मुंह के बल घसीट कर जहन्नम में डाल दिया जाएगा, उसके बाद मुंह के बल घसीट कर जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा, डाल दिया जाएगा। गौर करें इस हदीस पर, इबादत
ہمارے ساتھ ہیں لیکن معاملات صحیح نہیں ہیں، میرے بھائیوں کہاں جانا پڑ رہا ہے؟ جہنم میں۔ اس لیے لوگوں کے ساتھ اپنے معاملات، لین دین کو، ویوہار کو، تعلقات کو اچھا بنا لیجئے۔ یاد رکھیے گا، اگر معاملات صحیح نہیں ہیں تو ہماری دعائیں بھی اللہ قبول نہیں کرتے۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الزکاة کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 1015 ایھا الناس ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، لوگو اللہ پاک ہے اور اللہ پاکی کو قبول کرتا ہے۔ پھر آگے کہا، لمبی حدیث ہے یہ، ایک آدمی سفر پہ جا رہا ہے، لمبے سفر پہ آیا ہے، غرد و غبار ہے یعنی سفر کے نشانات ہے، وہ دعا کرتا ہے، اشعث اغبر یمد یدیہ الی السماء یا ربی ومطعمہ حرام ومشربہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام فانا یستجاب لذلک۔ آدمی سفر میں ہے، سفر کی دعا قبول ہوتی، مسافر کی دعا قبول ہوتی، اس لیے سفر میں گیم مت کھیلتے رہیے، واٹس اپ پہ مت لگے رہیے، صرف اسی میں لگے رہیے گا، دعا کرتے رہیے، مسافر کی دعا اللہ قبول کرتے ہیں۔ تو آدمی ہاتھ اٹھائے ہوا دعا کرتا ہے، اے میرے رب، دعا کیسے قبول ہوگی؟ کیونکہ اس کے معاملات صحیح نہیں ہیں، اس کا کھانا حرام کا ہے، پینا حرام کا ہے، اس کا لباس حرام کا ہے، اس کی پرورش حرام میں ہوئی ہے، فانا یستجاب لذلک، تو اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ تو اس کی دعا قبول نہیں ہو سکتی۔ اگر کسی نے کسی کا مال لے لیا، ناحق لے لیا، تو کل قیامت کے دن 7 زمینوں کا توق بنا کر اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا۔ آپ غور کریں، صحیح مسلم کتاب المساقات کتاب نمبر 22 حدیث نمبر 1610 سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو عشر مبشرہ میں سے ہیں، دنیا ہی میں جنت کی بشارت ملی ہے، 10 خوش نصیب صحابہ میں سے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنت کی بشارت دے دی، اتنے نیک آدمی ہیں، سیدھے آدمی ہیں، سیدھے آدمی کے پاس خود کا گھر ہے، خود کا مکان ہے۔ ایک عورت اروا نامی یہ کہتی ہے کہ میرا گھر ہے، انہوں نے سمجھایا، حدیث پیش کی، بیان کیا، بتایا، لیکن وہ عورت نہیں مانی۔ حدیث کیا تھی؟ من اخذ شبرا من الارض بغیر حقه طویقه من سبع ارضین یوم القیامہ، جس نے ایک بالشت برابر کسی کی ناحق زمین لے لی، تو کل قیامت کے دن 7 زمینوں کا توق بنا کر اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا۔ دیکھا آپ نے، معاملات ہمارے صحیح نہیں ہیں۔ آج کل تو ہم اور آپ لوگوں کا مال کھانے میں کتنا آگے ہیں، یا ہم میں سے جو بھائی آگے ہیں، پہلے آپ غور کر لیجئے، دیہاتوں میں کیا ہوتا تھا، 2 کھیتوں کے درمیان آڑ ہوا کرتا تھا، اور آڑی جو تھی وہ موٹی تھی، آج آڑی پتلی ہو گئی ہے، تو گھر کے اندر سے آج آڑی پتلی ہو گئی ہے تو غلے بھی نہیں آ رہے ہیں، وہ بھی کم ہونا شروع ہو گئے۔ کتنے لوگ کیا کرتے، کسی کو تھوڑی سی زمین نہیں دیتے، بھائی آپ زمین دے دیجئے، اس کی زمین سیدھی ہو جائے گی۔ لوگ دوسرے کی زمین کو ہڑپ کر رہے ہیں، کیا ہم اور آپ مرنے کے بعد قبر میں لے جائیں گے زمین کو؟ بولیے، قبر میں لے جائیں گے؟ جی نہیں۔ معاملات صحیح رکھیے لوگوں کے ساتھ، یہ سب چیز یہیں رہ جائے گی، یعنی لوگوں کے ساتھ جو معاملات ہو رہے ہیں اگر وہ صحیح نہیں تو مسئلہ گڑبڑ ہے۔ وہ عورت نہیں مانی، اروا جو ہے وہ نہیں مانی۔ اس کے بعد سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا، اللہم ان کانت کاذبت فاعن بصرہا وجل قبرہا فی داریہا، اے اللہ، اگر یہ عورت جھوٹی ہے تو اس کو اندھی بنا دے، اور اس کے گھر کو ہی اس کے لیے قبر بنا دے۔ غور کیجئے گا، آہ جاتی ہے فلک پہ رحم لانے کے لیے، آہ جاتی ہے فلک پہ رحم لانے کے لیے، بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے۔ مظلوم کی بد دعا قبول ہوتی ہے، مظلوم جو بھی دعا کر دے اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتا ہے۔ بالآخر کیا ہوا، چند دنوں کے بعد وہ عورت اندھی ہو گئی، اور وہ کہنے لگی، اصابتنی دعوت سعید بن زید، مجھے سعید بن زید کی بد دعا لگ گئی ہے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد کیا ہوا، وہ عورت اپنے گھر کے اندر چل رہی تھی اور اچانک اپنے گھر کے کنویں میں گر گئی۔ پہلے لوگوں کے گھروں میں بھی کنویں ہوا کرتے تھے، آج بھی کہیں کہیں ہے، آپ دیکھ لیجئے، دیہاتوں میں ایسا رواج تھا پانی انہیں نکالنے کے لیے۔ تو کیا ہوا، وہ کنویں میں گری اور اس کا گھر ہی اس کے لیے قبر ہو گیا۔ غور کرنے کا مقام ہے، اگر ہم نے کسی کی زمین ناحق مار لی ہے، کھا لیا ہے، اور ہم نے کسی کا مال کھا لیا ہے، کسی سے کوئی چیز لے لی ہے، تو اللہ کل قیامت کے دن 7 زمینوں کا توق بنا کر گلے میں ڈال دے گا، اور دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھتے ہوں گے، اور ہم نے بھی دیکھا ہے، اور آپ نے بھی دیکھا ہے، سماج میں کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے مال ہڑپ کیا،
دوسروں کا لے لیا تو اللہ تعالیٰ نے دنیا ہی میں ان کو سزا دی اور آخرت میں الگ سے سزا ہے، اس لیے توبہ استغفار کر لیجئے۔ پتہ یہ چلا جب تک معاملات صحیح نہ ہو عبادتیں بھی قبول نہیں ہوتی، پتہ یہ چلا جب تک معاملات صحیح نہ ہو دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی۔ اس لیے میرے بھائیو معاملات کو صحیح کرنا ضروری ہے۔ تعاشرو کل اخوان تعاملو کل اجانب، رہو بھائیوں کی طرح لیکن لین دین میں اجنبی کی طرح۔ اس لیے اپنے معاملات کو ہم اور آپ درست کر لیں، صحیح کر لیں۔ آئیے کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ اپنے سماج میں ہمیں اور آپ کو کیا کرنا چاہیے، کہاں کہاں معاملات کی صفائی نظر آتی ہے، اس کے لیے کوشش ہونی چاہیے۔ ضروری ہے کہ اگر کوئی ہمارے یہاں مزدوری کرتا ہے تو پسینہ سوکھنے سے پہلے ہم اس کی مزدوری ادا کر دیں۔ سنن ابن ماجہ کتاب الرحون حدیث نمبر 2424 آت الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ، مزدور کی مزدوری دے دو پسینہ سوکھنے سے پہلے۔ لیکن میں مزدوروں سے بھی کہنا چاہتا ہوں، یہ ایک معاملات ہے سیٹ کے ساتھ، نوکر کے ساتھ، تو کیا سیٹ کا معاملہ نوکر کے ساتھ اچھا ہے؟ کیا نوکر کا معاملہ سیٹ کے ساتھ اچھا ہے؟ مزدوروں کی مزدوری پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دو۔ میں مزدوروں سے بھی کہتا ہوں آپ کام کریں اللہ کے لیے کریں، اپنے سیٹ کو دکھانے کے لیے نہ کریں۔ اب ایسا ہے دیکھ لیجئے، کہیں سیٹ صاحب آئے تو بھاگ دوڑ چل رہی ہے، لوگ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، جہاں سیٹ صاحب گئے آرام سے کھا رہے ہیں۔ میرے بھائیو کیا ہم نے وہ کام کیا کہ اس کام میں ہمارا پسینہ گرا، یا ہم ویسے ہی تنخواہ اٹھا رہے ہیں؟ کچھ لوگ ویسے ہی تنخواہ اٹھا رہے ہیں، کچھ لوگ سرکاری محکمے میں کام کرتے ہیں، سرکار کی تنخواہ اٹھا رہے ہیں، کام کرتے نہیں۔ پڑھائی لکھائی والے بھی کچھ لوگ ایسے ہیں، کام نہیں کر رہے ہیں، اپنا کام خود کر رہے ہیں، وہ الگ سے کمائی کما رہے ہیں، بچوں کو پڑھا نہیں رہے، بچوں سے کام لے رہے ہیں، تو کیا یہ تنخواہ اٹھانا صحیح ہے؟ ہمیں اور آپ کو اللہ کے لیے کام کرنا ہے، اور کوئی دیکھے نہ دیکھے مگر میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے۔ ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں، معاملات اگر صحیح ہوں تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کتنی برکتیں دیتے ہیں۔ چنئی کا واقعہ ہے، مدراس کا واقعہ، کہ اسی حدیث پر عمل کرتے ہوئے ایک مالک نے اپنے مزدوروں کو وقت پر تنخواہ دینا شروع کر دیا۔ غور کیجئے گا، کتابی واقعہ ہے۔ لیبر ڈے منانے کی ضرورت نہیں ہے، آج دنیا میں لیبر ڈے منایا جا رہا ہے، جی نہیں، تنخواہ وقت پر دے دیجئے، سیلری وقت پر دے دیجئے۔ ان کے ماں باپ بھی انتظار میں ہیں، ان کے بال بچے بھی انتظار میں ہیں، بھائی بہن بھی انتظار میں ہیں۔ کتنے سیٹھ لوگ ایسے ہیں کئی کئی مہینے کی تنخواہ روکے ہوئے ہیں، خود اپنا کام چل رہا ہے لیکن تنخواہ روکے ہوئے ہیں۔ کچھ مدارس کے بھی ذمہ دار لوگ ایسے ہیں جو علماء کی تنخواہ روکے ہوئے ہیں، مسجد کے اندر بھی اماموں کی تنخواہ روکے ہوئے ہیں۔ کیوں بھائی؟ دے دو، وقت پر ادا کر دو، لیبر ڈے منانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ایک سیٹھ نے، جو ایک کمپنی کا مالک تھا، پہلے وہ تنخواہ وقت پر نہیں دیتا تھا، اب کیا ہوا، مہینہ ختم ہوتے ہی تنخواہ دینا شروع کر دیا۔ تو کچھ ہندو لوگ بھی کام کرتے تھے وہاں، تو وہ لوگ گئے ملنے کے لیے، کہا سیٹھ صاحب دو چار مہینوں سے ذرا تبدیلی آ گئی، پہلے تنخواہ وقت پر نہیں ملتی تھی، اب تو تنخواہ وقت پر مل جا رہی ہے، آخر کیا ہے؟ غور کیجئے گا میرے بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پر عمل کرنے میں کتنا بڑا فائدہ ہے۔ اس آدمی نے یہ کہا، اس سیٹھ صاحب نے یہ کہا کہ میں نے ایک حدیث سنی ہے کہ مزدور کی مزدوری پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دو، اس لیے مہینہ ختم ہوتے ہی فوراً میں تنخواہ دے دیتا ہوں۔ بس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر عمل کر رہا ہوں۔ جتنے لوگ تھے جو غیر مسلم تھے اور سیٹھ صاحب سے ملنے گئے تھے، جو مسلمان تھا، کہا جس نبی کو آج سے 1400 سال پہلے ہم جیسے مزدوروں کی اتنی فکر ہے تو وہ کیسے رہے ہوں گے، کتنی فکر کرتے ہوں گے، ہم غریبوں کو تو کوئی نہیں دیکھتا، ہم غریبوں کے لیے کوئی نہیں بولتا، جو لوگ بولتے ہیں کہیں کہیں اپنا فائدہ ہی اٹھا لیتے ہیں۔ تو وہ کتنے تھے، وہ کیسے تھے، کتنا خیال رکھتے تھے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمہ پڑھ کے وہ سب لوگ اسلام میں داخل ہو گئے۔ دیکھا میرے بھائیو، ایک حدیث پر عمل کرنے کا فائدہ، تو معاملات کی صفائی رکھنے کا فائدہ کتنا ہے، برکتیں ہی برکتیں نظر آ رہی ہے۔ اس لیے ہم اور آپ بھی معاملات پر دھیان دیں۔ آپ غور کرتے چلیں، اسلام کا ایک چوتھائی آپ لے لیں معاملات ہی سے ہے۔ آئیے ہم اور آپ بھی اپنے معاملات کو سدھار لیں، لوگوں کے ساتھ تعلقات کو اچھا بنا لیں۔ تعلقات اچھے بنے رہیں گے تو بڑا فائدہ ہوگا۔ ایک چیز اور ہے اپنے یہاں کہ لوگ معاملات میں صاف ستھرے نہیں ہوتے۔ مثال کے طور پر ابا نے ایک دکان بنائی، بڑا بیٹا کام کر رہا ہے، تو بھائی آپ نے بیٹے کو دکان پر کیسے رکھا ہے،
بڑے بڑے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. تو اپنی دکان پر اپنے بچوں کو تین میں سے کسی ایک طریقے پر رکھیے. نمبر ایک, نوکر کی طرح رکھیے یعنی سیلری دیجیے. نمبر دو, پارٹنر بنا کے رکھیے. یہ دونوں طریقہ صحیح ہے. ایک نمبر تین جو تیسرا طریقہ چل رہا ہے اپنے سماج میں, ویسے ہی رکھ دیا, کوئی حساب و کتاب نہیں ہے. تو جب کوئی حساب و کتاب نہیں ہوگا, حساب کتاب صاف ستھرے نہیں ہوں گے, تو آگے چل کے بھائیوں میں جھگڑا ہوگا, اور وہی ہو رہا اپنے سماج میں. یہ بڑے بڑے گھرانوں میں ہو رہا ہے, پڑھے لکھے گھرانوں میں ہو رہا ہے. جن لوگوں نے اپنی پوری لائف پڑھائی لکھائی میں لگائی ہے, دینی معاملات میں لگائی ہے, اس کے گھر میں ہو رہا ہے. کہیں کہیں آپ دیکھ لیجئے, بہنوں کو لوگ میراث نہیں دے رہے, ترکہ نہیں دے رہے. کیا بولتے ہیں, جی بہنوں نے معاف کر دیا. تو میں بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں, کبھی آپ لوگ بھی تو اعلان کر دیں, جی ہم بھائیوں نے بھی اپنا حصہ معاف کر دیا. اے بہنوں, تم لوگ لے لو, ہم بھائیوں نے بھی اپنا حصہ معاف کر دیا. بتائیے کہاں ایسے بھائی ملیں گے, ایسے بھائی کہاں ملیں گے. تو میرے بھائیوں, معاملات صاف رکھیے تاکہ گھر کے اندر بھی جھگڑا نہ ہو, باہر جھگڑا بھی نہ ہو. پھر آخر میں کیا ہوتا, پریشانی بڑھ جاتی. ایک چیز پر اور غور کیجئے, گھر کے اندر ابا نے گھر بنایا, بیٹے نے بھی پیسہ لگایا, تو بیٹے کو چاہیے کہ وہ بول کے دے کہ ابا میں پیسہ دے رہا ہوں, آگے چل کے لے لوں گا. ایک بات اور یاد رکھیے گا, بیٹا اور اس کی کمائی سب باپ کے لیے, لیکن اگر کوئی دے رہا ہے تو حساب کتاب ہونا چاہیے, کلیئر رہے. اب بولے گا, ارے یہ کیا حساب کتاب باپ بیٹے کے درمیان لکھا جائے. کچھ لوگ یہ بولتا, ارے یہ کیا لکھا جائے, رشتہ داروں کے درمیان لکھا جائے. لکھتے نہیں, آگے چل کے جھگڑا ہو جاتا. میں آپ کو بتاؤں, پورے قرآن مجید میں سب سے لمبی آیت جو ہے وہ نماز کے لیے نہیں ہے, وہ روزے کے لیے نہیں ہے, حج کے لیے نہیں ہے, زکوٰۃ کے لیے نہیں ہے, توحید کے لیے نہیں ہے, شرک کے لیے نہیں ہے. سب سے لمبی آیت ہے لکھنے کے معاملے میں, وہ بھی قرض کا لین دین. جب کسی سے کوئی لین دین کریں تو اس کو لکھ لیں. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 282, لکھنا ضروری ہے. تو بیٹے نے لگایا تو کہا مجھے لینا ہے یا میں نے دے دیا. تو پہلے معاملات کو صاف رکھیے, جی میں نے دے دیا تو اب میں کبھی نہیں لوں گا, یہ ہونا چاہیے. یا پھر یہ ہوگا, ابا کے میراث میں سے مجھے ملے. کہیں کہیں یہ بھی مسئلہ ہوتا, ابا دنیا سے گزر گئے تو بڑا بیٹا کیا کرتا, جو ہر چیز پر قابض رہتا, میراث تقسیم نہیں کر رہا ہے. بولے ارے بابا کی لاش ابھی ویسی ہی ہے, بابا کا کفن ابھی میلا نہیں ہوا, یہ کیا میراث تقسیم کر دیں. تو میراث کو ٹالا جاتا ہے, تقسیم نہیں ہوتی میراث, تو آگے چل کے جھگڑا ہوتا, یعنی معاملات صحیح نہیں ہو رہے. بھائیوں کے درمیان جھگڑا ہو رہا ہے, بھائی بہنوں میں جھگڑا ہو رہا ہے, پھر کچھ سالوں کے بعد تقسیم کرتے, جب تک کچھ فائدہ وہ بھائی اٹھا لیا رہتا ہے. تو جھگڑے ہو رہے ہیں ہمارے یہاں. تو میرے بھائیوں, ہمیں اور آپ کو معاملات میں جس طریقے کا بھی معاملہ ہو, صاف صفائی رکھنا ضروری ہے. اگر صفائی رکھیں گے تو بڑا فائدہ. جیسے ابا دنیا سے گزرے, ان کی جو وصیت ہے وہ وصیت مان لیجئے, جو بتا کے گئے ہیں صحیح وصیت ہے, اس پر عمل کرنا ہے. ورنہ کیا کرنے کا, فوراً میراث تقسیم کر دینے کا, انتظار میں نہیں رکھنے کا, اور جب کسی کے انتظار میں بھی نہ رہنے کا, کیونکہ ٹال مٹول کرنے سے پریشانی اور بڑھتی چلی جائے گی, اور ہم اور آپ بھی, ہمارا سماج بھی اس پریشانی میں بڑھا ہوا ہے, اور کتنے لوگ اسی مسئلے کو لے کر کافی پریشان چل رہے ہیں. آئیے پھر مفتی صاحب کے پاس آ گئے, پہنچے مفتی صاحب, کچھ مسئلے کو حل کیجئے. کیا مسئلہ حل کریں, اور جب بیٹے کو آپ نے دکان پہ رکھا تھا تو کیسے رکھا تھا, نوکر کی طرح رکھا یا پارٹنر بنا کے رکھا یا فری میں رکھا. آپ نے فری میں رکھا تو کیا ہوگا, ابا الگ رکھ رہے ہیں, بیٹا الگ رکھ رہا ہے, وہ الگ بنا رہا ہے, یہ الگ بنا رہے ہیں, پھر بعد والے جو بیٹے آئیں گے ان کا کیا ہوگا. اس لیے بعد میں کوئی پریشانی نہ ہو, پرسنٹیج دیجیے, بیٹا تیرے کو میں اتنا پرسنٹیج دے رہا ہوں تاکہ بعد میں آنے والے بیٹے کے لیے بھی پرسنٹیج رہے, بیٹا تیرے کو میں اتنی تنخواہ دے رہا ہوں تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے کوئی پریشانی نہ ہو, من میں کوئی مائل نہ ہو, کچائل نہ ہو. اس لیے میرے بھائیوں, معاملات کی صفائی ہر ایک کے ساتھ رکھنا ضروری ہے. جس سے ہم نے وعدہ کیا, وعدہ پورا کرنا ضروری ہے. جس سے کوئی چیز لی, اس کو لوٹانا ضروری ہے. اگر ہم اور آپ ایسا کرتے ہیں, معاملات کی صفائی رہتی ہے, تو عبادتیں بھی قبول ہیں اور تعلقات بھی اچھے بنے ہوئے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عبادتوں کے ساتھ ساتھ ہمارے معاملات کو بھی درست کر دے, جو معاملات خراب ہو گئے اللہ ٹھیک کر دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.